بہترین موسم، بادل ہے سارا اور برف ہے یہاں پہ. یہ بھالو اور اس طرح کے وہ بنا دیتے ہیں، کیا بولتے ہیں اس کو، بھالو آئس والا. موسم، درختوں کے پتے گر گئے ہیں. یہ دیکھ، یہ کسی کی شاپ، بالکل رستہ بند ہو گیا، یہاں سے سٹارٹ ہو گئی ساری برف. اور یہ شاپ اندر ساری برف سے ڈھک چکی ہے. اب اس کو کیا کرنا ہوگا، اس کے لیے اب یہ زحمت ہے، سارا یہاں سے یہ کاٹنی پڑے گی، برف نکالنی پڑے گی، اور اس کا اب سارا ٹائم اب وہ ادھر ضائع ہو جائے گا. اب اسی وجہ سے وہ کھول بھی نہیں رہا ہے میرے خیال میں، بند ہو گیا، اب سکون نہیں کر رہا.